بسم الله الرحمن الرحيم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو مجھ پر ایک بار درود شریف پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس پر، اس کے فرشتے اس پر 70 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. صلو الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. مسکرانا عظیم سنت مبارک راشد عطاری خوابوں کی تعبیر لے کے پیش خدمت ہے. خواب میں نا یہ دیکھا کہ کوئی بزرگ خواب میں آئے نظر، کوئی اللہ کا ایسا ولی ہو جو واقعی بعمل ہو، یہ نہیں ہے کہ لمبے میں بار رکھے ہوئے ہیں، نماز پڑھتا نہیں ہے، انگوٹھی پہنی ہے، وہ اللہ کا ولی نہیں ہوتا، وہ شیطان ہوتا ہے. اللہ کا ولی وہ ہے جو مکمل دین پر عمل کرنے والا ہو نا، سنت پر عمل کرنے والا ہو. تو خواب میں دیکھا نا کسی نے کہ کوئی بزرگ کے نظر آئے ہیں، تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے؟ اچھی تعبیر ہے، مبارک تعبیر ہے، نیک اعمال ملنے کی علامت ہے. الحمدللہ مجھے زندگی میں پہلی بار مولانا علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ کی خواب میں زیارت ہوئی آج، پہلی بار زندگی میں جب کا میں نے دیکھا ہوا ان کو. تو یہ اچھی تعبیر ہوتی ہے، الحمدللہ مبارک خواب کی تعبیر ہوتی ہے. اگر انسان نیک اعمال کرے نا اور نیک اعمال کی اس کو توفیق ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے، گناہ سے بچے گا. اور یہ اچھی تعبیر ہے، بزرگ آتے ہیں، بزرگ آنے کی یہ بیکی بھی ہوتی ہے کہ گھر میں خوشحالی آتی ہے، گھر میں برکت بڑھتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے، بچوں میں برکت ہوتی ہے. تو جو بے اولاد ہوتے ہیں نا، جن کی اولاد نہیں ہوتی ہے، اس کی اولاد ہونے کی بھی یہ ایک تعبیر بنتی ہے. تو اللہ کے ولی کی خواب میں زیارت کرنا تو بہت ہی بڑی خوش نصیبی ہوتی ہے. اللہ پاک ہم سب کو اچھے اچھے خواب دکھائے، برے خوابوں سے محفوظ رکھیں، اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت بھی نصیب کریں. آمین کہا کرے، کیا پتہ کس کی آمین قبول ہو جائے. صلی اللہ علیہ وسلم.